بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نماز جنازہ فرض کفایہ ہے، اگر بعض لوگوں نے پڑھ لی تو سب سے فرض ساقط ہو جائے گا، لیکن اگر کسی نے بھی نہ پڑھی تو سب گناہگار ہوں گے۔ اس کے ادا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ امام میت کے سینے کے مقابل کھڑا ہو، اگر میت بالغ ہو تو اس کی دعائے مغفرت کا ارادہ کرے، اور اگر میت نابالغ ہو تو اسے اپنا فرد اجر و ذخیر اور شفاعت کرنے والا اور مقبول شفاعت بنانے کا ارادہ کرے۔ اس کے بعد نماز جنازے کا فریضہ ادا کرنے کی نیت اس طرح کرے، چار تکبیریں نماز جنازہ فرض کفایہ، ثنا واسطے اللہ تعالیٰ کے، درود شریف واسطے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، دعا واسطے حاضر اس میت کے، منہ طرف کعبہ شریف کے، اور مقتدی یہ کہے پیچھے اس امام کے، پھر ہاتھوں کو کانوں تک لے جائیں اور اللہ اکبر کہہ کر زیر ناف ہاتھ باندھ لیں اور یہ ثنا پڑھیں، سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک وجل ثناؤک ولا الہ غیرک۔ دوسری تکبیر ہاتھ اٹھائے بغیر کہیں اور یہ درود پاک پڑھیں، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت وسلمت وبارکت ورحمت وترحمت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تیسری تکبیر ہاتھ اٹھائے بغیر کہیں اور یہ دعا پڑھیں، اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا، اللہم من احییته منا فاحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفاه علی الایمان۔ پھر چوتھی تکبیر بغیر ہاتھ اٹھائے کہیں اور بعد اس کے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ کہتے ہوئے دائیں بائیں سلام پھیر دیں۔ نابالغ لڑکے کا جنازہ ہو تو یہ دعا پڑھیں، اللہم اجعلہ لنا فرتا واجعلہ لنا اجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا۔ اور اگر نابالغ لڑکی کا جنازہ ہو تو پھر یہ دعا پڑھیں، اللہم اجعلها لنا فرتا واجعلها لنا اجرا وزخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة۔